میں دعوت دے رہا ہوں کہ ایسی ہستی کو بلکہ آج ہماری خوش قسمتی ہے کہ جامعہ اظہر سے کچھ دیر بعد میں آنا تھا, کسی وجہ سے جلدی آنا پڑ گیا اور ہماری محفل کی رونق بننے والے محترم جناب قاری خالد عثمان صاحب الوی اور الازہری ابھی تازہ امتحان دے کے آ گئے, ابھی میرے خیال میں 15 دن نہیں ہوئی جامعہ اظہر سے, تو ہم سب داخلہ ہیں ان کا اور نقابت القرا جو ہے اس کے ممبر بھی ہیں. قاری خالد عثمان صاحب مصر سے ابھی واپس آنے والے ہیں, میں نے دعوت دی, انہوں نے میری دعوت قبول کی, میں اپنی طرف سے اور اپنی انتظامیہ کی طرف سے تہ دل سے مشکور ہوں. قاری خالد عثمان صاحب الوی الازہری, آج ہم اپنے اسٹیج سے اس بات کا اعلان کر رہے ہیں کہ الازہری بھی ہے, لوگ 2 دن لگا کر الازہری بن جاتے ہیں اور ہمارے آباب مہینوں بھر کر الازہری نہیں بنتے, یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ غلط آپ کے سامنے موجود ہے, ان کی جیب میں نقابت القرا کا کارڈ بھی موجود ہے. Ah, ah, ah.
Oh,